यही नहीं के पति अपनी जान दे दूंगा, यही नहीं के पति अपनी जान दे दूंगा, بلال جب مکے میں اذان دیتے تو کفار مکہ کو بہت تکلیف ہوتی۔ ایک بار ابو جہل نے کیا کہا اور حضرت بلال نے کیا جواب دیا، میں ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ، علماء کرام بیٹھے ہیں کی دعائیں لے کر، میں نظر کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ جھوم کر کہتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا، کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا، کہ ابو جہل بولا ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا، بلال بولے بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا، بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا۔ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ بہت اچھی بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ جم کر کہہ دیں سبحان اللہ، کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا، کہ ابو جہل بولا ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا، بلال بولے بلال بولے میں پھر اذان دے دوں گا، بہت اچھے بھائی اذان دے دوں گا، بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا۔ اور ایک شعر، پہلے یہ بتائیں کہ ہندوستان کا راجہ کون ہے؟ ارے بولیے زور سے، ڈر لگ رہا ہے کیا؟ میرے خواجہ، ہاں ہاں خواجہ پاک سے کتنے لوگوں کو محبت ہے، ذرا جھوم کر کہتے ہیں سبحان اللہ۔ میں ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ، کہ یہی نہیں کہ فقط اپنی جان دے دوں گا، کہ میرے حضور نے خواجہ کی آس فرمایا، میرے حضور نے خواجہ کی آس فرمایا، سنبھالنا تجھے ہندوستان دے دوں گا۔ اور میں نظر کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ، کہ یہ تھانوی نے کہا چھین لوں گا یا عشق نبی، سبحان اللہ نہیں کہنا ہے آپ کو، ثانی مصرع جب آئے گا تب آپ کو سبحان اللہ ہی نہیں کہنا بلکہ نعرہ بھی لگانا ہے، جم کر کہہ رہے سبحان اللہ، جب مصرع ثانی آتا آپ کو کہنا ہے، مصرع اولی میں آپ کو خاموش رہنا ہے، کہ یہ تھانوی نے کہا
اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد واہ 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 بہت اچھے بھائی ماشاءاللہ بارک اللہ واہ واہ मोहब्बतों का शुक्रिया झुमकर एक बार और कहते हैं सुभान अल्लाह कि यही नहीं के फकत अपनी जान दे दूंगा कि ये थानवी ने कहा छीन लूंगा इश्क नबी ये थानवी ने कहा छीन लूंगा इश्क नबी